अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सालिक मजीद। आप देख रहे हैं जीवे पाकिस्तान वीडियोस। आज है 8 अगस्त 2025। आज एक सरकारी अफसर की सच्ची कहानी आपके साथ शेयर कर रहा हूं। सरकारी अफसर का ताल्लुक़ सिंध से है और वो उर्दू और सिंधी बोलते हैं और उर्दू स्पीकिंग ख़ानदान से उनका ताल्लुक़ है, लेकिन सिंधी पर भी कमांड है और सिंध में बहुत अच्छी शोहरत के हामिल अफसर हैं। उनके साथ एक वाक़या जो पेश आया वो मैं बताता हूँ। उनका ताल्लुक़ हैदराबाद शहर से है। वो कराची आए और कराची में उनकी सरकारी पोस्टिंग थी। उन्हें फेडरल बी एरिया में एक इलाके में एक दोस्त का जो घर था, उसकी फ़ैमिली जो है वो बैरून मुल्क शिफ्ट हो चुकी थी, तो घर खाली पड़ा था। तो उन्होंने कहा कि तुम कराची में किराए का मकान लोगे, अभी सरकारी रिहाइश तो तुम्हें नहीं मिलेगी शुरू में, तो बाद में ले लेना, उस वक्त तक तुम मेरे घर में रह लो। इनका ये था कि चलें, मुझे नया नया कराची आया हूँ तो शहर में गुजारे के लिए एक घर मिल रहा है और वहाँ से दफ्तर आना जाना आसान रहेगा और घर में ही खाने पीने का इंतज़ाम हो जाएगा। बाहर के आउटिंग से, खाने पीने से मैं बच जाऊँगा। और इनके दोस्त को ये गर्ज थी कि उनका घर खाली पड़ा हुआ है और यहाँ पे उन दिनों हालात ऐसे थे कि मकानात पे खाली मकानात हों तो कब्ज़े वगैरह भी हो जाते हैं। तो उन्होंने कहा कि घर ज़्यादा दिन खाली भी ना रहे तो तुम वहाँ रहो और इस तरह मेरे घर पे कब्ज़ा नहीं होगा, उसकी मेंटेनेंस हो जाएगी और इस तरह तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी। तो ये वहाँ रहने लग गए और जब वो ये रहने लग गए तो उन्होंने बताया कि ये नमाज रोज़े के पाबंद थे और पाबंदी से नमाज की अदायगी करते थे। तो इन्होंने वहाँ जाके जो है वो इशा की नमाज़ अदा करना चाहिए। तो लाइटें, जिस कमरे में ये नमाज़ पढ़ना चाह रहे थे, जब उसकी लाइट्स ऑन करते थे थोड़ी देर बाद लाइट्स ऑफ हो जाती थी, खुद ब खुद उस कमरे की लाइटें बंद हो जाती थी। इन्होंने कहा शायद कोई प्रॉब्लम होगा, तो इन्होंने दूसरे कमरे में जाके नमाज़ पढ़ ली, लेकिन दूसरे कमरे की लाइटें ठीक रहीं, इस कमरे में नहीं रहीं। तो इन्हें ज़्यादा तशवीश हुई कि ये क्या मसला है, तो कोई वायरिंग वगैरह का मसला है या कोई बिजली का मसला है। तो इन्होंने इलेक्ट्रिशियन को अगले दिन बुला के बताया कि ये सही कराओ। उसने आके सारा कमरा चेक किया, सारी चीज़ें चेक की, उसने कहा ये तो सब कुछ ठीक है। तो कमरे में वायरिंग का कोई मसला नहीं था, लेकिन इन्हें अंदाज़ा हो गया कि ये घर काफ़ी अरसे से खाली था और यहाँ पे हो सकता है कि कोई जिन्नात का बसेरा हो गया हो। तो ये डरे और घबराए नहीं, बल्कि इन्होंने सूरत हाल का मुकाबला करने का फ़ैसला किया और उन्होंने जाके उसी कमरे में दोबारा जाए नमाज बिछाया और नमाज़ पढ़ना शुरू कर दी। नमाज की अदायगी अब ये उसी कमरे में करते थे। तो लाइट्स ऑफ हो जाती थी। इन्होंने वहाँ पे बुलंद आवाज़ में ये कहा कि आप जो कोई भी हैं, आप सुन लें, अगर आपको लाइट्स पसंद नहीं हैं तो मैं यहाँ लाइटें ऑन नहीं करूँगा और मैं यहाँ पे नमाज ज़रूर पढ़ूँगा। और अब मैं भी यहाँ आ गया हूँ, अगर आप मुझसे पहले यहाँ रह रहे हैं तो आप भी रहते रहें, मैं आपको नहीं तंग करूँगा, नहीं छेड़ूँगा और मैं अपनी नमाज और अपना जो भी मामलात हैं यहाँ करूँगा और आपको मैं तंग नहीं करूँगा। क्योंकि इन्हें मालूम था कि ये जो इस तरह की चीज़ें होती हैं ये रोशनी शायद पसंद नहीं करती। तो इन्होंने उस कमरे में फिर अंधेरा ही रहने दिया और वहाँ पे अपनी नमाज अदा की और उसके बाद अपने बेडरूम में जाके सोते रहे। इनको वहाँ पे किसी ने कोई तंग या परेशान नहीं किया। एक दिन ये अपने दफ्तर में बैठे थे तो इनकी कोई सिक्योरिटी के इश्यूज़ थे। इनके इलाके के पुलिस अफसरान को बुलाया गया कि इनकी सिक्योरिटी का बंदोबस्त किया जाए। उन्होंने जब पूछा इनके बारे में कि आप कहाँ से आए हैं और कहाँ रह रहे हैं, तो इन्होंने सारा बताया कि जी मैं हैदराबाद में था, कराची आ गया हूँ, ट्रांसफ़र हुई है, यहाँ पोस्टिंग हो गई है और अब मैं यहाँ फ़लाँ इलाके में इस घर में रह रहा हूँ। जैसे ही उन्होंने उस इलाके का और उस घर का सुना तो पुलिस के एक अहलकार ने कहा कि साहब आप वहाँ पे कब से रह रहे हैं? उसने बताया मैं जब से कराची आया हूँ मैं वहीं रह रहा हूँ। तो उसने कहा ये तो बड़ी हैरानकुन बात है, वहाँ पे तो जिन्नात का बसेरा है और उस इलाके में तो वहाँ पे कोई रहता नहीं है, वहाँ पे जीन और भूत हैं उस घर में, आप क्यों वहाँ चले गए और आप अभी तक सलामत कैसे हैं, आपको उन्होंने कोई नुकसान नहीं पहुँचाया? ये बातें सारी सुन के इनको और पक्का हो गया कि भाई इसका मतलब है कि उस घर में कोई ना कोई मसला तो है और इलाके के लोग भी जानते हैं कुछ कुछ। लेकिन इन्हें किसी ने बताया नहीं था, ना किसी ने डराया था, ना किसी ने कहा था। लोग देख रहे थे कि इस घर में ये आके रह रहे हैं और ये बारेश आदमी हैं और नमाज वगैरह पढ़ते हैं और अच्छे इनकी मज़हब की तरफ रुझान है। तो किसी ने भी इनको जो है वो इस तरह की बातें नहीं की कि ये पता नहीं मानेंगे या नहीं मानेंगे। लेकिन वो पुलिस एहलकार ने इनको बता दिया कि साहब वो जिस इलाके में आपकी सिक्योरिटी का बंदोबस्त करने के लिए कहा गया है उस इलाके में मशहूर है कि ये मकान जिसमें आप रिहाइश पजीर हैं
اس میں جنات کا بلکہ بھوتوں کا بسیرا ہے، اور اس میں وہ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ خیر ان کے بھائی بھی تھوڑی دیر سے بعد وہاں پہ آئے، وہ بھی وہاں رہے، انہیں بھی پتہ چلا یہ ساری باتیں۔ تو یہ اس طرح کے واقعات وہاں پہ مشہور تھے، لیکن ان کے ساتھ کوئی ایسا غلط واقعہ پیش نہیں آیا، کوئی ان کو نقصان نہیں ہوا۔ البتہ یہ بتاتے ہیں کہ ایک دن ڈرائیور مجھے لینے آیا اور ہم گاڑی میں بیٹھ کر چل پڑے آفس کی طرف۔ تو جیسے ہی گاڑی چلائی، ڈرائیور نے کہا کہ سر پیچھے ایسا لگتا ہے کہ کوئی وزن ہے، میں اتر کے دیکھتا ہوں، اسٹیئرنگ بھاری ہو رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا ہو سکتا ہے کسی ٹائر میں ہوا کم ہوئی ہو یا پنچر ہو رہا ہو، تو اتر کے دیکھو۔ انہوں نے چاروں ٹائر باری باری دیکھے، چاروں ٹائر ٹھیک تھے، ان میں ہوا پوری تھی، کوئی ٹائر پنچر نہیں تھا، لیکن گاڑی کا اسٹیئرنگ بڑا ہیوی تھا۔ انہوں نے کہا چلو تم آہستہ آہستہ چلاؤ گاڑی۔ وہ ڈرائیور پریشان ہو گیا، لیکن گاڑی آہستہ آہستہ چلا کے وہ سندھ سیکریٹریٹ کی طرف چل پڑا۔ فیڈرل بی ایریا سے سندھ سیکریٹریٹ کا راستہ کافی ہے، تو راستے میں گاڑی بھاری رہی۔ انہوں نے پیچھے مڑ کے ایک دو دفعہ دیکھا تو پیچھے کوئی بھی نہیں تھا، گاڑی خالی تھی۔ لیکن انہیں یوں محسوس ہوا کہ شاید اب اس گاڑی میں ہم دو کے علاوہ بھی کوئی اور بیٹھا ہوا ہے، اور وہ ہمیں دیکھ رہا ہے یا ہماری باتیں سن رہا ہے، اور اب ہمیں اس کا ذکر نہیں کرنا چاہیے یا اس طرح کی چیزیں نہیں کرنی چاہیے۔ تو انہوں نے ڈرائیور کا دھیان ادھر ادھر کی باتوں میں لگائے رکھا اور گاڑی چلتی رہی۔ لیکن گاڑی بار بار ڈرائیور یہی کہتا رہا کہ سر ایسی گاڑی میں نے پہلے نہیں چلائی، یہ بڑی بھاری گاڑی ہو گئی ہے، مشکل ہو گیا ہے میرے لیے چلانا، سمجھ میں نہیں آ رہی۔ تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم مجھے دفتر میں اتار دو، اس کے بعد جا کے ورک شاپ پہ یا مکینک کو دکھا لینا، کوئی مسئلہ ہوگا تو وہ دیکھ لے گا۔ بہرحال جیسے ہی یہ کہتے ہیں کہ ہم سندھ سیکریٹریٹ کے قریب ایمبیجنا روڈ سے ایک سینما آتا ہے، اس کے پاس سے جب الیکٹرانک مارکیٹ کی طرف مڑے تو وہاں پہ جیسی گاڑی مڑنے لگی تو مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے وہ چیز جو بھی پیچھے تھا وہ وہاں سے اتر گیا، کھڑکی میں سے باہر چلا گیا۔ تو یہ کہتے ہیں کہ مجھے تو ایسا محسوس ہوا، لیکن ڈرائیور نے فوراً ہی مجھے کہا صاحب گاڑی ہلکی ہو گئی ہے، اسٹیئرنگ اچھا ہو گیا۔ تو میں اس کی طرف دیکھ کے مسکرا دیا، انہوں نے بولا، اور میں نے اسے کچھ نہیں کہا۔ تو یہ لوگ پھر سرکاری افسر کے اپنے سرکاری دفتر چلے گئے، اور وہاں پہ جو ہے وہ انہوں نے یہ تذکرہ اپنے کسی کولیگ سے کیا۔ تو انہوں نے کہا دیکھا صاحب پہلے ہی آپ سے کہا تھا کہ اس گھر میں کوئی نہ کوئی ہے، اور آپ مان نہیں رہے تھے، ابھی تک اس نے آپ کو نقصان نہیں پہنچایا، تو یہ آپ کی خوش قسمتی ہے، لیکن آپ موو کر جائیں وہاں سے کسی اور علاقے میں۔ انہوں نے خیر وہ بات آئی گئی ہوگی، زیادہ اس کا نوٹس نہیں لیا۔ کچھ دنوں بعد ان کے گھر میں ایک الیکٹریشین آیا کوئی کسی کام سے، تو وہ ان کے گھر میں ایک شریفے کا پیڑ لگا ہوا تھا، اسے شریفے کا پھل نظر آیا تو اسے توڑنے لگا۔ تو انہوں نے اسے منع کیا، انہوں نے کہا دیکھو یہ شریفے کا پھل مت توڑنا، اس درخت سے کوئی پھل مت توڑنا، تمہیں کوئی چیز چاہیے ہو تو مجھے بتانا، میں تمہیں دے دوں گا۔ تو یہ باتیں کر کے اپنے کام میں مشغول ہو گئے، اور وہ الیکٹریشین بھی اپنا کام کر کے چلا گیا۔ اب کچھ دن گزر گئے، اس نے کسی اور کام سے اسے آنا تھا، وہ نہیں آیا، تو انہوں نے اس کے فون کیا، وہ فون بھی نہیں اٹھا رہا تھا۔ پھر اس کو انہوں نے اپنے کسی کو بندے کو بھیجا کہ اس کا پتہ کرو۔ پتہ چلا کہ جناب وہ تو جس دن سے آپ کے گھر سے گیا ہے وہ بیمار پڑا ہوا ہے، اور اس کو ڈاکٹروں کو بھی دکھا لیا ہے اور حکیموں کو بھی دکھا لیا ہے، اس کی طبیعت میں افاقہ نہیں ہو رہا، اس پہ کوئی بہت زیادہ خوف زدہ ہے وہ۔ اچھا انہیں شک تو تھا کہ اس نے شاید ہو سکتا ہے کہ شریفے کے پیڑ پہ چڑھا تھا تو شریفے کے پیڑ پہ کچھ پھل ول توڑ لیا ہو، اور اگر اس پہ جنات کا یا بسیرا تھا تو پھر وہ اس کو نقصان پہنچائیں گے، اس لیے انہوں نے اس کو منع بھی کیا تھا کہ یہاں سے پھل نہیں توڑنا۔ لیکن وہ بیوقوف آدمی وہاں سے شریفے کے پیڑ پہ چڑھا اور شریفہ توڑ کے لے گیا گھر پہ، اور اس نے شاید وہ کھا لیا، تو وہ جو ہے اس پہ اثر ہو گیا کوئی، اور وہ بہت بیمار رہا، اور اس کا علاج کرنے میں بہت ٹائم لگ گیا، 1 مہینے سے زیادہ ٹائم اس کو صحیح ہونے میں لگا، اور وہ بھی روحانی علاج کے ذریعے وہ بہتر ہوا۔ تو یہ واقعات انہوں نے سارے خود سنائے، اور اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ پھر ہم نے فیصلہ کیا کہ اب اس مکان سے ہم نکلتے ہیں، کیونکہ جب میرا چھوٹا بھائی آ گیا تو پھر ہم نے کہا کہ اب ہمیں جو ہے وہ کسی اور جگہ پہ منتقل ہو جانا چاہیے، اور پھر وہ وہاں سے منتقل ہوئے۔ اور اس دوران وہ جو مالک مکان تھے، جو ان کی فیملی باہر چلی گئی تھی، انہوں نے بھی پھر اس کو بیچنے کا فیصلہ کیا۔ ویسے تو کوئی اس مکان کو خریدتا نہیں تھا، لیکن ان دنوں مختلف علاقوں میں مختلف جگہوں پہ CNG اسٹیشن بنانے کا جو ہے وہ بڑا دور چل رہا تھا، تو پھر ایک پارٹی آئی اور اس نے وہ مکان دیکھا، اور اس پلاٹ کی جگہ پہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم اس کو گرا کے یہاں پہ CNG اسٹیشن بنا دیں گے۔ تو پھر انہوں نے بتایا کہ
ایک دن میں وہاں گیا گزرا تو دیکھا کہ وہاں پہ CNG اسٹیشن بن گیا ہے، اور وہ جو شریفے کا پیڑ تھا وہ بھی اس نے کاٹ دیا ہے۔ اب پتہ نہیں اس شریفے کے پیڑ کو کاٹنے والوں کے ساتھ کیا گزرا، کیا بنی ہوگی، لیکن وہاں پہ CNG اسٹیشن بن گیا تھا، اور وہاں پہ وہ کافی چہل پہل تھی، اور پرانی ویرانی والا معاملہ نہیں تھا، سناٹا نہیں تھا، بلکہ وہاں پہ رونق تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ کسی نے کسی کو نقصان نہیں پہنچایا، اور اگر کچھ تھا بھی تو وہ یا تو شریفے کے پیڑ کے ساتھ چلا گیا، یا جب مکان منہدم کر کے CNG اسٹیشن بنایا گیا تو وہ ساری چیزیں قصہ ماضی ہو گئی۔ تو یہ کچھ باتیں سرکاری افسر کے ساتھ پیش آئی تھیں، انہوں نے مجھ سے شیئر کی، اور بھی دوستوں کے ساتھ شیئر کی تھیں، تو میں نے کہا میں آپ کے یہ باتیں گوش گزار کر دوں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجیے گا، کوئی آپ اس طرح کی معلومات آپ کے پاس ہو تو کمنٹ باکس میں وہ ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اپنا خیال رکھیے گا۔ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ۔